حدود غم سے نکل گیا بد گیا خیال جانا میں کتنی منزل خدا ہی جانے نکل گیا جو ہوتے ہیں ان کا کیا مقام ہوتا ہے میرے چنا فریب میں وہ بغور دے نبی میں لباس ہستی بدل گیا بدل گیا خیال حسرت جب آ گیا ہے تو گرت گرت سنبھل شیر آ
آپ کی نظر ہے، آپ دور بیٹھ گئے لیکن اب میرے سامنے ہو گئے، کہ حرم کی تپتی ہوئی زمین پر جگر بچھانے کی آرزو تھی، کہ جب تک میں اللہ اللہ کرتا تھا میری آرزو یہ تھی، لیکن جب اللہ والوں سے ملا، سرکار سے ملا، تو پھر دیکھیں مجھ پر کس طرح کرم ہوا، کہ حرم کی تپتی ہوئی زمین پر جگر بچھانے کی آرزو تھی، بہار پھول دے بری ملی تو بچا کے دامن نکل گیا
کمی میری زمن میدان ہوتا زمین میں زمن میدان زمین میلی نہیں ہوتی زمن میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کہیے کفن میں محمد کے غلاموں کا کفن میدان نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میدان میرے آقا کی محبت میں یہاں بیٹھے ہیں تو انشاءاللہ آپ کا انجام بھی یہی ہوگا ذرا کہیے باواز بلند محمد کے سبحان انشاءاللہ محمد کے غلاموں کا کفن میدان میرے مرشد سائیں غلام حسین شاہ انہوں نے کئی مرتبہ اپنے خطاب میں ہزاروں کے مجمع میں فرمایا ہے کہ جاؤ میرے کسی بھی مرید کی قبر کھود کے دیکھ لو انشاءاللہ خوشبو سے مؤثر نکلے گی تو وہ کیا ہے عقیدہ ہے جو کچھ ہے عقیدہ ہے ذرا کہیے محمد کے کفن میلا نہیں ہوتا محبت کم دیوانے سے مجھتا ہے سنو محبت کم نبائے سے مجھ جبا ہے سنو لوگو یہ جسم میں سما جائے وہ من میں جس من میں سما جائے وہ من میدا نہیں ہوتا بابا سے بلند محمد کے غلاموں کا کفن میدا نہیں ہوتا محمد فن میں